کسی خاتون نے لکھا ہے کہ میں الہدا سینٹر سے تفسیر قرآن کا کورس کر رہی ہوں، 20 سپارے ہو چکے ہیں اور اب میرا پڑھنے میں جی نہیں لگتا بلکہ پڑھنے کے نام سے مجھے نفرت ہوتی جا رہی ہے۔ یہ میری بہن، اللہ تم سب بہن بیٹیوں پر اللہ پر فضل فرمائے، یہ تمہاری ہی وجہ سے میں نے یہ کام سیکھا تھا۔ ایسی شکایتیں آئی تھی میرے پاس، تو جب ہماری بہن بیٹیاں دین کی طرف آتی ہیں پھر شیاطین ان پر بہت زیادہ حملہ آور ہوتے ہیں، کیونکہ چور ڈاکو کہاں آتا ہے؟ جہاں بھوکے ہوتے ہیں کہ نہیں، جہاں مال ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو پھر یہ اللہ اس کی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالی۔ بس استقامت پکڑو اور اللہ سے مدد مانگتی جاؤ، صبح شام کے اذکار پکے کر لو، اور خاص کر صبح جو تسبیح ہے نا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سو بار اس کو پڑھو۔ اور ایک دعا حسن مسلم کے اندر ہے، جب بھی کیفیت یہ بنے فوری طور پہ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم، اس کو پڑھنا شروع کرو گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل سے تمہاری یہ کیفیت چینج ہو جائے گی اللہ کے حکم سے۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.